السلام علیکم و آداب، پکار نیوز میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، آج ضلع ڈوڈا کے علاقہ گوہا مرمت میں ایک دن کے کسان میلے کا انعقاد کیا گیا۔ میلے کو کئی محکموں کی جانب سے ترتیب دی گئی، جس میں محکمہ زراعت، محکمہ باغبانی، محکمہ نحل پروری اور محکمہ افزائش مویشی و شیر خانہ داری قابل ذکر ہیں۔ میلے میں مذکورہ علاقے کے تمام کسانوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ میلے میں کسانوں کو منحصر با ذات بنانے پر دھیان دیا گیا۔ تقریب میں کسانوں کو مختلف اسکیموں کے بارے میں جانکاری دی گئی۔ یہ تقریب آتما نربھر بھارت مہم کے تحت چلائی گئی۔ اس موقع پر مرمت کے نائب تحصیلدار سبھاش ٹھاکر جی مہمان خصوصی تھے۔ دیکھیے مرمت سے ہمارے نمائندے دلبر ارشاد کی یہ خاص رپورٹ۔